Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Say a Sign. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. और तुमने उन लोगों के हाल पर कुछ गौर किया जो मौत के डर से अपने घर बार छोड़कर निकले थे और हजारों की तादाद में थे. अल्लाह ने उनसे फरमाया मर जाओ और फिर उसने उनको दोबारा जिंदगी बख्शी. हकीकत यह है कि अल्लाह इंसान पर बड़ा फजल फरमाने वाला है मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. ये आया मुबारक सूरह बकरा की आया नंबर 243 है. अब आलम बरज़ख में सीरीज़ के अंदर इसको क्यों ज़िक्र कर रहा हूँ. इस ज़मन में हज़रत हिलाल बिन यसाफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी तफसीर बयान की है इस आया मुबारक की कि क्या तुमने नहीं देखे वो लोग जो मौत के डर से हज़ारों की तादाद में निकले थे. तो फरमाते हैं कि बनी इसराइल के कुछ लोग ऐसे थे कि जब इनमें वक्त मुकर्रा में मामूल के मुताबिक कोई बीमारी फैलती तो इनके मालदार और सरदार किस्म के लोग कहीं और मुंतकिल हो जाते जबकि गरीब मिस्कीन और निचले तबके के लोग इलाके में रह जाते और मौत इन गरीब मिस्कीनों में खूब तबाही मचाती और इलाके से चले जाने वालों को कुछ भी ना होता. जब इस तरह का एक वक्त अभी आने वाला था तो नकल मकानी करने वालों ने कहा कि अगर हम भी यहाँ रह जाते तो इनकी तरह हलाक हो जाते और गरीब मिस्कीनों ने कहा कि अगर हम सरदार मालदार लोगों की तरह नकल मकानी कर लेते तो हम इनकी तरह बच जाते. आखिर सब ने इत्तेफाक किया कि सब इलाका छोड़कर चले जाएंगे. चुनाचे तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक सब इलाके से निकल पड़े. जब वो लोग अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा मंजिल को पहुंचे तो अल्लाह ताला ने इन पर मौत को मुसल्लत कर दिया यहां तक के सब सफेद हड्डियां ही रह गई. इलाके के लोगों और राहगीरों ने इन हड्डियों को झाड़ू से एक जगह जमा कर दिया. इस जमाने के नबी हजरत हिज़कील अलैहिस्सलाम वहां से गुजरे तो अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह अगर तू चाहे तो इनको दोबारा जिंदा कर सकता है ताकि ये तेरी इबादत करें और तेरे शहरों को आबाद करें. अल्लाह ताला ने फरमाया क्या तुम्हें ये पसंद है. हजरत हिज़कील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ ए मेरे रब. फिर अल्लाह ताला ने कुछ अल्फाज बताकर फरमाया कि इस तरह कहो और हजरत हिज़कील अलैहिस्सलाम ने वो अल्फाज कहे तो देखा कि इन हड्डियों पर गोश्त और पट्टे चढ़ रहे हैं. दोबारा अल्लाह ताला के बताए हुए मखसूस अल्फाज कहे तो सब अपनी पहली शक्ल सूरत के साथ तकबीर तहलील और तस्बीह पढ़ते हुए खड़े हो गए. चुनाचे वो लोग इसके बाद काफी अरसा जिंदा रहे. हजरत हिलाल बिन यसाफ रहमतुल्लाह अलैह की इस तफसीर को मन आशा बादल मौत के पेज नंबर 72 पर भी बयान किया गया है. तो यहाँ अल्लाह ताला ने कुरान करीम की इस आयत मुबारक में इनके घरों को छोड़ने और हज़ारों की तादाद में होने और घरों से निकलने और अल्लाह ताला के हुक्म से मर जाने और फिर इनको दोबारा ज़िंदा किए जाने की तरफ निशानदही फरमाई. अब ये एक ऐसी एग्जाम्पल है कि जिसमें हमने लोगों को देखा कि लोग मर गए तो जब मर गए तो रूह जिस्म से जुदा हो गई. जब जुदा हो गई तो रूह किधर गई. बरज़ख में और जिस्म वहीं का वहीं पड़ा रह गया यहाँ तक कि सफ़ेद हड्डियाँ हो गए. फिर अल्लाह ताला फरमाता है थुम्मा अहयाहुम फिर उन्हें दोबारा ज़िंदगी बख्शी गई. तो क्या हुआ कि उनकी रूहों को एक दफ़ा फिर उनके जिस्मों में डाला गया. और आपको याद हो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम वाला वाक़िया कि जिसमें गधे पर यह कैफियत हुई थी कि वो ख़त्म हो गया था 100 साल में और फिर उसकी हड्डियों को जमा करके खड़ा किया गया फिर उस पर गोश्त और उसके बाद उसमें रूह डाली गई. तो वहाँ तो एक जानवर के साथ ये मामला था जो गैर मुकल्लफ है. यहाँ इंसानों की एक अजीम बस्ती जो हज़ारों की तादाद में थी उन सब के साथ ये मामला हुआ. इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि हमने दोबारा ज़िंदगी बख्शी तो आलम बरज़ख में जाकर वापस आ गए.
اور اللہ تعالیٰ کے علم میں یہ بات ہے، اس کو پتا ہے کہ میں نے ان کو یوں ختم کرنا ہے اور انہوں نے واپس آنا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو نشانی بنا دیا ان لوگوں کے لیے بھی اور آنے والوں کے لیے بھی کہ تم نے کیا رائے عمل اختیار کرنی ہے۔ اس پر ابھی ہم بحث نہیں کرتے، پھر اس آیہ مبارکہ کی کبھی تفصیل میں تفسیر کریں تو پھر انشاءاللہ ان نکات کو دیکھیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ انسان پر بڑا فضل فرمانے والا ہے، لیکن انسان کیا ہے، اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ اور یہی چیز پھر لنک ہوگی، جڑے گی اس درس سے جو میں نے بھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے دیا تھا کہ زندگی کا خالی پن، اداسی، میرے لیے کچھ نہیں ہے، کسی نے دھوکہ دے دیا، تکلیف دے دی تو مایوس ہو گئے، دل ٹوٹ گیا، دل بیزار ہو گیا، کسی کو سسرال نے تنگ کیا تو کسی کو گھر والوں نے تنگ کیا، کسی کو اولاد نے تنگ کیا تو کسی کو بھائی بہنوں نے تنگ کیا، تو کسی کو دیورانیوں نے تنگ کیا، تو کسی کو جٹھانیوں نے تنگ کیا، تو کوئی سالوں کے ہاتھوں پریشان ہے، کوئی بہنوئی کے ہاتھوں پریشان ہے، کوئی سسر کے ہاتھوں پریشان ہے، ہر کوئی دنیا کے معاملات میں ظلم کسی کے ساتھ ہوا ہے، اور اس کے بعد کسی کو دوستوں نے دھوکہ دے دیا، اور پھر اس نے کیا کیا، اس نے اپنے آپ کو ایک شیل میں بند کر لیا اور اداسی میں چلا گیا، اور یہ بھول گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دن قیامت کا رکھا ہے جزا و سزا کا، اور اس نے کہا ہے کہ میری رحمت سے مایوس نہ ہو، کسی پر اس کی برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جاتا، اور ہر امتحان میں صبر کرنے پر اجر ہے، اور جب تم کسی تکلیف میں مبتلا ہوتے اور ایمان والے ہوتے ہو تو تمہارے گناہ جھڑتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھو نا کتنا فضل ہے اللہ کا بندوں پر، لیکن اکثر بندے ناشکرے ہیں، اس ناشکرے پن کی وجہ سے ہمارے اندر بہت ساری کمیاں اور احساسات، کمی کے احساسات پیدا ہو جاتے ہیں، اور ہم ان چیزوں پہ نظر نہیں کرتے جو ہیں، ان پر نظر رکھتے ہیں جو نہیں ہیں، دوسرے پہ نظر زیادہ، خود پہ نظر کم رکھتے ہیں، اور دوسرا بھی وہ جو مقام میں ذرا اعلیٰ ہو۔ تو اس لیے بہرحال انسان کو شکر گزاری کرنی چاہیے، شکر کا راستہ اختیار کرنا چاہیے، اور عالم برزخ کی سیریز میں اس واقعے کو لانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کی اس طرف جو ہے نشاندہی کرائی جائے کہ ایک واقعہ قرآن میں ایسے لوگوں کا بھی موجود ہے جو عالم برزخ کا مزہ چکھ کر واپس آ گئے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، بے شک میرا رب ہر چیز پر قادر ہے۔ اسی طرح حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم میں وہ جو واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام سورہ بقرہ ہی میں موجود ہے، آیہ نمبر 259، پچھلا واقعہ آیہ 243 یا آیہ 259، هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير۔ یا پھر مثال کے طور پر اس شخص کو دیکھو جس کا گزر ایک ایسی بستی پر ہوا جو اپنی چھتوں پر آندھی گری پڑی تھی، اس نے کہا یہ آبادی جو ہلاک ہو چکی ہے اسے اللہ کس طرح دوبارہ زندگی بخشے گا؟ اس پر اللہ نے اس کی روح مکمل قبض کر لی اور وہ 100 برس تک مردہ پڑا رہا، پھر اللہ نے اسے دوبارہ زندگی بخشی اور اس سے پوچھا بتاؤ کتنی مدت پڑے رہے ہو؟ اس نے کہا ایک دن یا چند گھنٹے رہا ہوں گا، فرمایا تم 100 برس اسی حالت میں گزر چکے ہیں، اب ذرا اپنے کھانے اور پانی کو دیکھو کہ اس میں ذرا تبدیلی نہیں آئی ہے، دوسری طرف ذرا اپنے گدھے کو بھی دیکھو کہ اس کا بنجر تک
وہ سیدھا ہو رہا ہے، اور یہ ہم نے اس لیے کیا کہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دینا چاہتے ہیں۔ پھر دیکھو کہ ہڈیوں کے اس پنجر کو ہم کس طرح اٹھا کر گوشت پوست اس پر چڑھاتے ہیں۔ اس طرح جب حقیقت اس کے سامنے بالکل نمایاں ہو گئی تو اس نے کہا، میں جانتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو اس آیہ مبارکہ میں جب یہ جو ترجمہ ہے کہ ایسا شخص، اس کی طرف آپ نے نظر نہیں کی جو ایک بسی ایسی بستی پر سے یہ شخص گزرے جو اپنی چھتوں پر گری پڑی ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ اللہ اس بستی کو اس طرح مر چکنے کے بعد کیسا زندہ کرے گا، تو اللہ نے ان کو 100 برس تک مردہ رکھا اور اس کے بعد دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا۔ تو حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کے بارے میں کہ میں نے سنا ہے کہ چاشت کے وقت اللہ نے ان پر موت طاری کی تھی اور دوبارہ زندہ غروب سے تھوڑی دیر پہلے کیا تھا۔ تو پھر ان سے پوچھا کہ کتنی دیر ٹھہرے، بولے کہ میں اس حالت میں 1 دن رہا یا 1 دن سے کچھ کم۔ اللہ نے فرمایا بلکہ تم اس حالت میں 100 سال ٹھہرے ہو، اب اپنے کھانے اور پینے کی چیز دیکھ لو، اس میں ذرہ برابر بھی تبدیلی نہیں آئی، اور اس کے مقابل اپنی سواری اپنے گدھے کی طرف نظر کرو کہ وہ گل سڑ کر ریزہ ریزہ ہو چکا ہے، اور ہم نے تم کو موت کے بعد اس لیے زندہ کیا تھا کہ تم لوگوں کے لیے دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہونے کی نشانی تمہیں بنائیں۔ اور پھر ساتھ میں مطلب وہ بھی بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ دیکھو ہم اسے کیسے دوبارہ جوڑتے ہیں، کھڑا کرتے ہیں، تو وہ تمام تفصیلات جو ہے۔ تو اب حضرت حسن بصری فرماتے ہیں اس آیہ مبارکہ کے اس ٹکڑے کی طرف کہ ان کے گدھے کو مردار خوروں سے محفوظ رکھا گیا۔ یہ بڑا زبردست نقطہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اٹھایا ہے۔ عموماً کیا ہوتا ہے کہ کوئی جانور کہیں مرا پڑا ہونا تو اس کو دوسرے جو جانور ہوتے ہیں نا وہ کھا جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے انتظام کیا، اچھا کوئی اس کی ہڈی اٹھا کے لے گیا، کوئی اس کا یہ اٹھا کے لے گیا۔ اللہ نے اس جگہ کو ایسا پریزرو کیا کہ وہاں پہ اللہ نے 3 ڈائمینشنز پیدا کیے۔ انسان کے اوپر 1 ڈائمینشن چل رہا ہے، کھانے پر 1 ڈائمینشن چل رہا ہے، اور گدھے پر 1 ڈائمینشن چل رہا ہے۔ گدھے کا ڈائمینشن جو ہے وہ وہی ہے جو اطراف و اکناف میں چل رہا ہے، جو دنیا جس رفتار سے گھوم رہی ہے گدھا بھی اسی رفتار میں ہے۔ انسان الگ رفتار پہ ہے اور کھانا الگ رفتار پہ ہے، کھانے پہ تو وقت ہی نہیں گزرا، انسان پر تھوڑا وقت گزر گیا اور گدھے پر 100 سال کے 100 سال گزرے۔ ایک ہی جگہ 3 ٹائم فریم اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بتائے۔ اس پر میں آپ سے پورٹل سیریز میں بھی تھوڑا بہت ڈسکشن کر چکا ہوں، طی زمانی اور طی مکانی، ان کے ضمن میں آپ سے بات ہو چکی ہے۔ تو حضرت حسن بصری نے ایک بڑا پیارا نقطہ ادھر اٹھایا جس کی وجہ سے میں اسے یہاں ذکر کر رہا ہوں کہ اللہ نے اس گدھے کو مردار خوروں سے محفوظ رکھا اور ان کے کھانے اور پینے کی چیزوں کو پرندوں اور درندوں سے محفوظ رکھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھئی دیکھو اپنے گدھے کی طرف نظر کرو کہ کس طرح ہم اس کو جوڑتے ہیں اور پھر کس طرح اس پر گوشت چڑھاتے ہیں۔ تو میں نے سنا ہے، حضرت حسن بصری کہتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ سب سے پہلے اس گدھے کی آنکھیں اللہ نے پیدا فرمائیں تو وہ اپنی آنکھوں سے ایک ایک ہڈی کو دیکھنے لگا کہ کس طرح وہ اپنی جگہ جا کر جڑتی ہے، اللہ نے اسے بھی مشاہدہ کرایا۔ پھر اس کے بعد پس جب ان کے سامنے مردوں کا زندہ ہونا واضح ہو گیا تو بولے کہ مجھے یقین کامل ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو یہاں میں وہ ایگزامپل بھی مل گئی کہ برزخ سے واپس آ کر وہ منظر دیکھ لیا جو قیامت کے دن ہوگا، لیکن چونکہ قیامت ہے نہیں، دنیا ہی چل رہی ہے، تو برزخ سے واپس دنیا میں آئے، اور یہ جانوروں کی روح بھی تو نکل جاتی ہے نا، جانور کی روح بھی اس کے جسم کے ساتھ دوبارہ جوڑی گئی، کیوں قیامت کے دن بھی جانوروں کی روحیں ان کے جسموں کے ساتھ جوڑی جائیں گی تاکہ جانوروں کے درمیان بھی فیصلہ ہو، اگر کسی جانور نے کسی جانور کے ساتھ ظلم کیا ہے تو وہ بھی اس دن بدلہ چکائے گا، اس کے بعد سارے جانور ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، مٹی کر دیے جائیں گے۔ یہی وجہ ہوگی کہ کافر کہیں گے جب جہنم کا عذاب دیکھیں گے، آپ نے سورہ نبا تو پڑھی ہے نا، سورہ نبا جو آخری سپارہ ہے، 30واں سپارہ، اس کی بالکل آخری آیہ مبارکہ، اس میں کافر کیا کہتے ہیں اللہ سے، جب انہیں یقین ہو جائے گا کہ اب فرار کا کوئی راستہ نہیں ہے، اب تو ہم نے مرنا ہی مرنا ہے، تو پھر کیا ہوگا، اِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا يَوْمَ يَنظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ
وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. اللہ اکبر، تو ہم نے تم لوگوں کو اس عذاب سے ڈرا دیا ہے جو قریب آ لگے گا، جب جس روز آدمی وہ سب کچھ دیکھ لے گا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہے، اور کافر پکار اٹھے گا کہ کاش وہ خاک ہوتا، ان جانوروں کی طرح میں بھی خاک ہو جاتا، یہ عذاب تو نہیں جھیلنا پڑتا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ تمام مثالیں ہمارے سامنے یوں بیان فرمائی ہیں. اس ضمن میں اور مثالیں بھی ہیں جو میں آپ سے پھر اگلے درس میں شیئر کروں گا کہ عالم برزخ سے واپسی کا سفر اور دنیا میں پھر ایک مکمل زندگی گزار کے پھر برزخ میں واپسی کا سفر، یہ میرے رب کی شان ہے. اسی لیے اس نے کیا فرمایا یہاں پہ، غور تو کرو نا میرا بھائی، اس نے کیا کہا یہاں پہ، ان اللہ علی کل شیء قدیر. تو جو ایمان والے ہیں پھر وہ پکار اٹھتے ہیں ان شخصیت کی طرح کہ بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، بے شک، without a doubt. تو خیر، بہرحال انشاءاللہ تعالی پھر اس زمن میں اور گفتگو اگلی دفعہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyed Saad Qadri.